تمام دیکھنے والے اور سننے والے دوست احبابوں کو سید نور علی شاہ کی طرف سے السلام علیکم۔ تو کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیر سے ہوں گے۔ تو ناظرین، آج آپ کی خدمت میں ایک بہت آسان کامیاب وظیفہ لائے ہوں۔ نو محرم کے دن کا یہ وظیفہ ہے، آپ نے صرف ایک نقش کو جلانا ہے اور پری آپ کے سامنے حاضر ہو جائے گی۔ ایک ایسی پری جو آپ کی ہر کام میں، یعنی آپ کی مددگار رہے گی، آپ کا ہر وہ کام کر کے گی جو کام آپ اسے کہیں گے۔ تو اپنا ناممکن کام اس سے مٹو، سیکنڈ میں ممکن کروا سکتے ہیں۔ جیسے کہ دولت آپ کے پاس نہیں ہے تو بے شمار دولت لا کر دے گی۔ اگر آپ کو محبوب آپ سے ناراض ہے، آپ کے محبوب کو منع کرے گی۔ گھر میں ہزاروں مسائل ہیں، لڑائی جھگڑے ہیں، انہیں حل کرے گی۔ جو ہے نا، اولاد نہیں ہے آپ کے پاس، تو یہ سارے انسان کے جتنے بھی زندگی میں مسائل ہوتے ہیں آپ کے تمام مسئلوں کو حل کر دے گی۔ مٹو سیکنڈوں میں حل کر کے آئے گی۔ دنیا کا نہ ہونے والا یعنی کام، یہ مٹو سیکنڈوں میں کر کے آئے گی۔ تو آج اب میں ایک آسان وظیفہ لایا ہوں، نہ کوئی آپ نے چیلا کاٹنا ہے، نہ کوئی پرہیز کرنا ہے، نہ کوئی آپ نے منتر پڑھنا ہے۔ صرف یہ آسان سا ہے کہ آپ نے نقش جلانا ہے، یہ آسان سا عمل کرنا ہے، تو حاضری آپ کے سامنے ہو جائے گی۔ تو یہ آپ کو خاص کر کے بتا دوں کہ یہ نو محرم کو وظیفہ ہے، آگے پیچھے آپ اسے نہیں کر سکتے۔ نو محرم کے دن آپ نے اس وظیفے کو سٹارٹ کرنا، دن کو رات کو کسی وقت آپ کر سکتے، جس ٹائم آپ کو وقت ملا آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ لیکن یہ وظیفہ بتانے سے پہلے میری آپ سبھی بہنوں بھائیوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو شیئر کریں جتنا ہو سکے، جو مجبور ہیں، جو غریب ہیں، جو پریشان ہیں، آپ کے رشتہ دار ہیں، دوست احباب ہیں، بھائی بہن ہیں، ان تک یہ لازمی شیئر کریں، کیونکہ جتنے لوگوں تک آپ اس ویڈیو کو شیئر کریں گے ان کا فائدہ ہوگا، تو وہ آپ کو دعائیں دیں گے۔ اب فرض کریں کہ ایک انسان مجبور ہے، تو اگر یہ ویڈیو آپ اس تک پہنچاتے ہیں، وہ یہ عمل کرتا ہے، اس کو پری ملتی ہے، تو وہ شخص آپ کو کتنی دعائیں دے گا جس کے گھر میں کھانے کے نہیں ہیں، رزق کی تنگی ہے، سو پریشانیاں انسان کے ہوتے ہیں، سو مسئلے مسائل، تو اگر اس کے مسئلے مسائل آپ کی وجہ سے حل ہوتے ہیں، تو سوچیں وہ انسان آپ کو کتنی دعائیں دے گا۔ میں یقین کریں یہ ویڈیو اپلوڈ کر رہا ہوں نا، آپ کو عمل بتا رہا ہوں، صرف اور صرف ایک انسانیت کرنا تھا کہ یار چلو میری وجہ سے کسی کا کام ہو جائے، میری وجہ سے کسی کا فائدہ ہو جائے، باقی مجھے آپ لوگوں سے لالچ کوئی نہیں ہے، نہ آج تک میں نے کسی سے لالچ کی ہے، نہ میں کروں گا۔ اللہ نے مجھے بہت دیا، اللہ کا شکر ہے، دنیا کی ہر چیز ہے میرے پاس۔ تو میں آپ کو بتا دوں کہ مجھے آپ سے کوئی لالچ نہیں ہے، صرف ایک رہنمائی بھلائی کی انسانیت کرنا تھے، صرف یہ کہ جو انسان اللہ کی مخلوق کو خوش کرتا ہے اللہ اسے خوش کرتا ہے، جو ہے نا اللہ کی مخلوق سے یعنی پیار کرتا ہے اللہ اس سے پیار کرتا ہے، جو اللہ کی مخلوق کے کام آتا ہے اللہ اس کے کام آتا ہے۔ مجھے یقین کریں، بس میری یہی سوچ ہے، مجھے بس اتنا ہی پتا ہے۔ باقی یہ واقعی آپ اس بات کو آزما سکتے ہیں، یہ بات جھوٹی نہیں ہے، آپ اللہ کی مخلوق سے محبت کر کے دیکھیں، اللہ آپ سے محبت نہ کرے تو کہنا شاہ صاحب آپ کی زندگی پر لعنت ہے۔ ہم اتنے بڑے ہو گئے ایسے نہیں ہوئے، ہم نے بہت کچھ دیکھا زندگی میں۔ تو خیر، جو ہمارا آج کا وظیفہ ہے، بتانے سے پہلے آپ سبھی سے گزارش ہے کہ لازمی شیئر کریں، اور اجازت بھی شیئر کرنے والوں کو ملے گی، اجازت کے بغیر اگر آپ کریں گے تو آپ کو کامیابی نہیں ملے گی۔ تو سب سے پہلے آپ نے کسی بھی یعنی بچوں، بڑوں یا کوئی بھی یعنی آپ کو ملے، اس میں آپ نے چیز یا کوئی بریانی کی دیگ یا کچھ بھی آپ نے میٹھا حلوہ، کوئی بھی چیز یعنی بھی جوس وغیرہ، شربت، کچھ بھی آپ نے بانٹ دینا ہے نو محرم والے دن۔ تو بانٹنے کے بعد آپ نے سمپل کسی بھی ایک ایسی جگہ پر آ جانا ہے جہاں پر نہ کوئی آپ کو دیکھنے والا ہو، نہ کوئی سننے والا ہو، ایک ایسی اکیلی جگہ ہو یعنی جہاں پر نہ کوئی شور شرابہ ہو، نہ کوئی دیکھنے والا ہو، نہ کوئی سننے والا ہو۔ اگر اکیلے پن میں کریں گے تو کامیابی ملے گی، شور شرابے میں کریں گے کامیابی نہیں ملے گی۔ کسی کو پتہ بھی نہیں ہونا چاہیے، دل میں راز رکھنا اس عمل کو، اور دل سے اچھی سوچ، اچھی نیت سے کرنا ہے، اس نیت سے کرنا ہے کہ اس کو حاضر کر کے اپنی مدد اور دوسروں کی مدد کروں گا یا کروں گی، تب جا کے یہ حاضر ہوگی۔ بچے، بوڑھے، مرد، عورت، مسلم، جو ہے نا یعنی کسی بھی مذہب کے انسان کر سکتا ہے، غیر مسلم نہیں کر سکتے۔ تو جو ہے نا آپ نے بالکل اس طرح اس عمل کو کرنا ہے، کسی بھی جگہ پر آ جانے کے بعد وہاں پر آپ نے یہ نقش آپ کو سکرین پر نظر ہوگا، اس نقش کی آپ نے فوٹو کاپی کرا لی ہے، فوٹو کاپی کرا کر آپ نے اس نقش کے اوپر 1000 مرتبہ دودھ پاک پڑھ کر پھونک مارنی ہے، پھونک مارنے کے بعد آپ نے اس کو جلا دینا ہے۔ ادھر ادھر آپ نے بالکل نہیں دیکھنا، نقش کے اوپر آپ کی نظریں ہونی چاہیے، دودھ پاک ہم نے پڑھنا ہے، اور دل میں پورا تصور یعنی پری کا رکھنا ہے کہ یہ عمل میں پری کے لیے کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں۔ تو جیسے یہ جلائیں گے فوراً آپ کے سامنے حاضر ہو جائے گی۔ لیکن ایک بات خاص کیا رکھنا ہے، آپ نے بالکل اکیلے ہو کر یہ عمل کرنا ہے، اگر اکیلے ہو کے کریں گے تو کامیابی ملے گی، ورنہ نہیں ملے گی۔ جو سیدھی سی بات ہے میں آپ کو بتا رہا ہوں،
یہ پچھلے محرم بھی میں نے کافی سارے لوگوں کروائے تھے، تقریباً 5 سے 6 لاکھ لوگوں کروائے تھے جن کو کامیابی مل گئی تھی، کچھ لوگ ناکام ہوئے تھے. تو آپ کریں انشاءاللہ آپ کو کامیابی ملے گی، پوری امید دل سے کریں گے تو آپ کو ناکامی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. باقی کامیابی اور ناکامی دینے والی اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. تو جو عمل نہیں کر سکتے، جن کے پاس ٹائم جگہ نہیں ہے، جو آؤٹ آف کنٹری میں ہیں، جن کے مسلم سیل زیادہ ہیں، وہ مجھ سے رابطہ کر کے حاضری لے سکتے ہیں. آپ کے یعنی جو عمل کا خرچ ہوگا، جو سامان کے پیسے ہوں گے، مجھے صرف وہ دے دینا، باقی آپ مجھے کچھ بھی نہ دیں. میرے حق میں دعا کر دینا، میں آپ کا ہر مسئلہ حل کر دوں گا، آپ کا ہر کام کر دوں گا. آپ کو کسی بھی پری کی اگر ضرورت ہے تو آپ مجھ سے لے سکتے ہیں. تو مجھے تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھنا. دیجیے اجازت. شکریہ. السلام علیکم.